باب نشيدي والشوق يركض في مجاري والريشة الخضراء تهتف في يدي. علامة ابن القيم رحمة الله عليه نے ایک واقعہ تحریر فرمایا کہ میں ایک گلی سے گزر رہا تھا, میں نے دیکھا, یہ ہمارے لیے واقعہ عبرت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو کس طرح منائیں. ہم میں سے ہر ایک گناہگار ہے, اللہ کی نافرمانیاں اس سے ہوئی ہیں, حکم دولیاں ہوئی ہیں, گناہ سرزد ہوئے ہیں, لیکن اللہ کو منائیں. تو کہتے ہیں کہ میں ایک گلی سے گزرا ہوا جا رہا تھا, میں نے دیکھا کہ ایک دروازہ کھلا ہے, ایک ماں اپنے بیٹے کو مار رہی ہے اور مارتے مارتے اس نے دروازے سے باہر نکال لیا اور تیش میں اور غیظ و غضب میں مبتلا کہہ رہی ہے کہ جا, تو نافرمان ہے, میں تیری صورت کو دیکھنا نہیں چاہتی, دفع ہو جا, اپنی صورت مجھے مت دکھانا. اور مارتے مارتے اسے گھر کے دروازے سے باہر کر دیا اور دروازے کواڑوں کو بند کر دیا. وہ بچہ وہاں سے چلا, چلتے چلتے جب ایک موڑ آیا تو مل کر اس نے حسرت بھری نگاہوں سے اپنے دروازے کو دیکھا, کچھ سوچا, تھوڑی دیر رکا, پھٹکا اور پھر دروازے پر واپس آ گیا. تھکا ہوا تھا, غمزدہ تھا, نیند کا مارا تھا, دروازے اور چوکھٹ کے اوپر سر رکھا سو گیا, نیند آ گئی. تھوڑی دیر کے بعد ماں نے کسی کام سے دروازے کو جب کھولا تو دیکھا وہی نافرمان بچہ چوکھٹ کے اوپر دہلیز کے اوپر سر رکھے ہوئے سو رہا ہے. سر کے بال پکڑ کر پھر غصے میں اٹھایا اور کہا کہ تو دفع نہیں ہوا تو پھر آ گیا, تو نافرمان ہے, میری بات نہیں مانتا, جب میں تیری صورت کو دیکھنا نہیں چاہتی. وہ بچہ کیا کہتا ہے, اس بچے سے ہم سبق حاصل کریں اور اسی طرح اللہ کو منائیں. وہ کہتا ہے, اماں, اے میری امی جان, جب تو نے مجھے مارا اور جب مجھے اپنے گھر سے بھگایا اور یہ کہا کہ جب میں تیری صورت کو دیکھنا نہیں چاہتی تو میں چلا, اپنے دل کے اندر خیالات لے کر چلا, یہی جذبہ لے کر چلا کہ اب میں کبھی تجھے اپنی صورت نہیں دکھاؤں گا, کبھی میں اس گھر کا رخ نہیں کروں گا. لیکن جب میں اس موڑ پر پہنچا تو میرے دل کے اندر مان یہ خیال آیا کہ میں دنیا کے اندر کہیں بھی چلا جاؤں, کسی کی نوکری کر کر اپنا پیٹ بھر لوں گا, کسی کے جوتے صاف کر کے میں روزی کما لوں گا, کسی کی نوکری اور خدمت کر کے گزارا کر لوں گا, لیکن دنیا کے کسی خطے میں چلا جاؤں, کسی کا غلام اور خادم اور نوکر بن کر زندگی گزار لوں, مجھے دنیا کی تمام نعمتیں مل جائیں گی, مجھے پیٹ بھرنے کے لیے کھانا مل جائے گا, مجھے پہننے کے لیے کپڑا مل جائے گا اور مجھے پہننے کے لیے جوتے مل جائیں گے, سر چھپانے کے لیے گھر بھی مل جائے گا. لیکن امی جان, میرے دل کے اندر یہ خیال آیا, جو محبت اور مہر اور مودت اور جو رافت اور نرمی اور جو پیار تیرے دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے امانت اور ودیعت رکھا ہے, وہ مجھے دنیا کے کسی خطے میں نہیں مل سکتا, دنیا کا کوئی انسان وہ محبت مجھے عطا نہیں کر سکتا. امی جان, جو اللہ تعالیٰ نے محبت تیرے آنچل کے اندر, تیری آغوش اور تیری محبت بھری گود کے اندر رکھی ہے, میں دنیا کے اندر کہیں بھی چلا جاؤں اس محبت سے محروم رہوں گا, تو کتنا بھی مارے گی میں تجھے چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤں گا, جو کتنا بھی دھتکارے گی تیرے آنچل سے کبھی دور نہیں ہوں گا, جو کتنا بھی میری پٹائی کرے گی میں کبھی بھی ساتھ سے محبت سے دوری اختیار نہیں کروں گا. جب ماں نے یہ کلمات اس کے سنے ہیں تو اس کا دل اندر سے بھر آیا اور پیار سے اپنے بیٹے کو اپنی سینے سے لگا لیا اور اس کو پیار کیا. اللہ جس طرح اس بندے سے اور اس بیٹے سے اس کی روٹھی ہوئی ماں ایک دم مان گئی اور راضی ہو گئی, اللہ تبارک و تعالی رب کعبہ کی قسم اپنے گناہگار بندے سے اس سے زیادہ جلدی مان جاتا ہے اور اپنی رحمت سے اس کے اوپر نازل فرماتا ہے. اللہ تعالی في الحرب نال شهادة ويكون عند